السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گڈ آفٹرنون ایوری بڈی. ہاؤ آر یو آل؟ آئی ہوپ یو آل آر فٹ اینڈ فائن ایٹ ہوم. آئی مائی سیلف شیخ سمیہ آن بیہاف آف ایس ڈی ایم ای ایس بوائز انگلش میڈیم پرائمری اسکول فرام اسٹینڈرڈ سیکنڈ ول گوئنگ ٹو ٹیچ یو ٹوڈے انگلش ٹو. اور ٹوڈیز ٹاپک از چیپٹر نمبر 7 ڈیمونسٹریٹیو ایڈجیکٹیوز اینڈ ڈیمونسٹریٹیو پروناؤنز. We have completed demonstrative pronouns in our last two videos. Now today we will be doing demonstrative adjectives. This, that, these and those are also used as demonstrative adjectives. हमने last video में देखा था कि these, that, these and those ये सारे demonstrative pronouns होते हैं, पर यही चार words जो है ये demonstrative adjectives भी कहलाते हैं. अब यहाँ आपको दिखा रही हूँ कि कैसे वो demonstrative adjectives की तरह work करते हैं. ڈیمونسٹریٹیو ایڈجیکٹیوز آر پلیسڈ بیفور اے ناؤن اور اے ناؤن گروپ. کہیں بھی ناؤن ہو یا ناؤن گروپ ہو اس کے پہلے اگر یہ ورڈ آتے ہیں تو وہ ڈیمونسٹریٹیو ایڈجیکٹیوز کہلائیں گے. لائک دس بوائے باکس از ہیوی, تو یہ باکس جو ہے یہ ناؤن ہے, اس کے پہلے والا جو دس ہے یہ ڈیمونسٹریٹیو ایڈجیکٹیوز کہلائے گا. دیز باکسز آر ایمٹی ہے نا, باکسز جو ہے وہ ناؤن ہے, اس کے پہلے والا دیز جو ہے وہ ڈیمونسٹریٹیو ایڈجیکٹیوز. That girl is my sister, یہاں پر that ہے وہ demonstrative adjective ہو. Those girls are my friends, یہ بھی those girls جو girls کے پہلے ہے تو demonstrative adjectives. Next دیکھو اس کی related exercise ہے. یہاں پر آپ لوگوں کو کچھ words دیے ہوئے ہیں, یہاں پر matching کرنا ہے آپ کو کہ اس کے ساتھ کون سا words جائے گا. Like apples جو ہے اس کو ہم plural form دیکھیں گے, پلورل فارم ہے پر یہاں نزدیک میں ہے برابر, تو ہم یہاں پر دیز کے ساتھ میچنگ کریں گے. میں نے یہاں پر آپ کو لکھ کے دیا ہے, میچنگ نہیں کیا ہے. ٹی از ہاٹ, ٹی دور رکھی ہوئی ہے, سنگولر فارم ہے تو دیٹ کا یوز کریں گے, دیٹ ٹی از ہاٹ. کلوتھس آر ڈرٹی, کلوتھس دیکھو پاس میں ہی ہے اور پلورل فارم میں ہے تو دیز کلوتھس آر ڈرٹی. بوائے از مائی نیبر, یہ بوائے جو ہے وہ دور کھڑا ہوا ہے اور سنگولر فارم میں ہے تو دیٹ بوائے از مائی نیبر. اگین دیکھو ففتھ نمبر, چیئرز آر ان مائی گارڈن ہے نا, دور رکھی ہوئی چیئرز ہے اور پلورل فارم میں ہے تو ٹی ایچ او ایس ای دوز. پلو از ویری سافٹ, پلو نزدیک میں رکھا ہوا ہے, دس پلو از ویری سافٹ ایک ہی ہے. برڈ از ہرٹ, یہاں پر برڈ نزدیک میں ہی ہے اور ایک ہی ہے تو دس برڈ از ہرٹ. آگے دیکھو, کمپلیٹ دیز سینٹینسز وتھ ڈیمونسٹریٹیو ایڈجیکٹیوز, آپ لوگوں کو دس دیٹ دیز اینڈ دوز کا یوز کر کے کمپلیٹ کرنے ہیں سینٹینسز کو. یہاں پاس میں ہے تو دس اسکرٹ از پریٹی, دور رکھی ہوئی ہے تو دیٹ اسکرٹ از ناٹ. دیکھو یہ دور ہے بوائز, دوز بوائز آر ویری نوائزی, یہ پاس میں ہے پلورل ہے, دیز بوائز آر کوائٹ. آگے دیکھو, آر دوز ایپل سویٹ, پلورل ہے اور دور ہے. دیز ایپلز ان دا باسکیٹ آر ناٹ سویٹ. از دس پین یورز ہے نا, پلورل ہے اور نزدیک میں ہے. دیٹ ون از پریاز, دور رکھی ہوئی ہے, پلورل میں سنگولر میں ہے. دس کاؤ گیوز ملک, سنگولر ہے اور نیئر ہے. دیٹ آکس ورکس ان دا فیلڈ, فار اوے ہے اور سنگولر ہے. دیز فلاورز آر ریڈ, پلورل میں ہے اور پاس میں ہی ہے. دوز فلاورز آر یلو, یہ زیادہ ہے اور دور رکھے ہوئے ہیں. ناؤ انڈر لائن دی ڈیمونسٹریٹیو ایڈجیکٹیوز ان دس پیسیج. رتن اینڈ اروند آر آن دیئر وے ٹو اسکول. سڈنلی رتن ہیز این آئیڈیا, ہی سیز لیٹ اس گو اینڈ لک ایٹ دیٹ ایمٹی ہاؤس نیئر دا جنگل. یہاں پر دیٹ جو ہے وہ ڈیمونسٹریٹیو ایڈجیکٹیوز ہے, اس کو اس طرح سے آپ سرکل انڈر لائن کریں گے جیسے ٹیچر نے کرا ہوا ہے. اروند سیز Does this street go there? یہاں دس کے نیچے انڈر لائن کریں گے. رتن سیز نو وی ہیو ٹو ٹیک دیٹ روڈ, یہاں دیٹ کے نیچے انڈر لائن کرنا ہے. کم وتھ می سون دے سی اے اسٹرینج لکنگ ہاؤس. اروند آسک از دیٹ ہاؤس, یہاں پر دیٹ کے نیچے انڈر لائن کریں گے. رتن نوٹس لک ایٹ دوز ٹویسٹڈ کریپرز آل اراؤنڈ دی ہاؤس, سیز اروند. رتن سیز لک دیٹ گیٹ از اوپن, لیٹ اس گو ان سائڈ. سڈنلی دے ہیئر اسٹرینج ساؤنڈس کمنگ فرام ان سائڈ دی ہاؤس, دے رن بیک ٹو دا گیٹ ان فرائٹ. اروند سیز لک ایٹ دیٹ ہے نا, جہاں پر ٹیچر نے سرکلس کر کے بتایا ہے وہاں پر آپ لوگوں کو انڈر لائن کرنا ہے. آگے دیکھ لیتے ہیں, ونڈو دا ونڈو وتھ دوز ڈرٹی کرٹنز, یہاں پر دوز کے نیچے انڈر لائن.
I think I see something. Suddenly a big bat flies out of the window. The children look at each other and begin to laugh. तो यहाँ पर आप लोगों का एक्सरसाइज कंप्लीट हुआ. अब यहाँ पर आप लोगों को अपने फैमिली का एक पिक्चर लगाना है और आप अपने फ्रेंड्स ग्रुप में एक दूसरे से क्वेश्चन पूछ सकते हो या आंसर दे सकते हो कि दिस इज़ माय सिस्टर, दिस इज़ माय पिक्चर ऑन द वॉल. इस तरह से आप दिस और दैट का यूज़ करके सेंटेंसेस फ्रेम कर सकते हो. ओके चिल्ड्रन, यहाँ पर हम लोगों का 7th चैप्टर कंप्लीट होता है. आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा. फिर भी अगर कोई क्वेरी है तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स पे या व्हाट्सएप पे पूछ सकते हो. आई विल बी ग्लैड टू हेल्प यू आउट. और हाँ, वीडियो को देखने के बाद लाइक और शेयर करना ना भूलें. और अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है देन डू सब्सक्राइब इट, ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहे. हैव अ गुड डे चिल्ड्रन, टेक केयर, थैंक यू.